أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور اسماعیل اور ادریس اور ذوالکفل کو یاد کیجئے، یہ سب صبر کرنے والے تھے، ہم نے ان سب کو اپنی رحمت میں داخل کر دیا، بے شک یہ سب نیکوکار تھے۔ اور مچھلی والے یونس کو یاد کیجئے، جب وہ اپنی قوم پر غضبناک ہو کر نکلے تو انہوں نے یہ گمان کیا کہ ہم ہرگز ان پر تنگی نہیں کریں گے، پھر انہوں نے تاریکیوں میں پکارا کہ تیرے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، تو پاک ہے، بے شک میں ہی زیادتی کرنے والوں میں سے تھا۔ تو ہم نے ان کی پکار سن لی اور ان کو غم سے نجات دے دی، اور ہم اسی طرح مومنوں کو نجات دیتے ہیں۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ اللہ رب العالمین نے تلاوت کردہ آیات کے اندر انسان کو اس کی منزل تک پہنچانے کے لیے خیر کی منزل، رحمت کی منزل، اللہ کی خوشنودی اور رضا مندی کی منزل، آخرت کو کمانے کی منزل، اللہ تعالیٰ نے بہت سارے ہنر انسانوں کو سکھائے ہیں۔ کچھ انسانی زندگی میں پیش آنے والے حالات و واقعات کے حوالے سے تاریخ کا ایک بڑا روشن ورق قاری قرآن کے سامنے رکھا ہے، اور کچھ ایسے حقائق بھی آج ہم انشاءاللہ العزیز سیکھنا چاہیں گے کہ مجھے لگتا ہے کہ شاید میں نے وہ حقیقت گزشتہ 14 سال میں آپ کے سامنے نہیں کہی ہوگی۔ ترتیب کے ساتھ ان سارے عنوانات کو سیکھتے ہیں۔ گزشتہ نشست میں میں نے آپ کے سامنے حضرت ذوالکفل علیہ الصلاۃ والسلام کے احوال میں سے ایک حالت بیان کی تھی۔ شیطان ان کے گھر میں بار بار داخل ہوتا تھا شرارتیں کرنے کے لیے اور وسوسے ڈالنے کے لیے۔ یہ تب کی کہانی ہے جب حضرت یسع علیہ السلام زندگی کے آخری مراحل طے فرما رہے تھے، تو ضرورت محسوس ہو رہی تھی کہ روحانی اور نبوت کی امانتوں کو کسی کے سپرد کرنا چاہیے۔ تو جناب یسع نے فرمایا تھا کہ ایسا شخص جو رات کو قیام کرے، دن بھر روزہ رکھے اور صبر کرے، اسے غصہ نہ آئے، تو اسے میں یہ منصب عطا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ہر بار پوچھنے پر حضرت ذوالکفل ہی کھڑے ہوتے اور کہنے لگے، انا اتکفل بها، میں ہی یہ کفالت اور ضمانت دیتا ہوں کہ میں ہی وہ شخص ہوں۔ آخرکار شیطان آپ کے گھر میں مسلسل 3 دن داخل ہوتا رہا، اس خیال سے کہ آپ صرف دوپہر کو تھوڑی دیر کے لیے قیلولہ کرنے کے لیے آرام کرتے تھے، وہ وقت ضائع کرنے کی کوشش کرتا تاکہ 3-4 دن مسلسل بندہ جاگے تو طبیعت میں ایک چڑچڑاپن یا پھر غصے کی کیفیت طاری ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے شیطان کے وسوسوں سے حضرت ذوالکفل علیہ السلام کو محفوظ فرمایا۔ یہ گزشتہ کہانی کا اختصار 2 جملوں کے اندر میں نے کہا ہے، میرے کچھ مقاصد ہیں۔ پہلا مقصد تو آپ جاننے کی کوشش کریں کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ صاف صاف مطلب یہ ہوا کہ شیطان تنگ کرنے کے لیے اور وسوسے ڈالنے کے لیے اور اپنے حملے کامیاب کرنے کے لیے انبیاء کے گھروں کا چکر بھی کاٹتا ہے۔ اب یہ بات سمجھیں، تو جب انبیاء کے گھروں کا چکر بھی کاٹتا ہے، وہ تو اللہ کا وعدہ ہے کہ نبیوں کو ہم محفوظ رکھیں گے، وہ تو اللہ کا وعدہ ہے، اور اللہ انبیاء تو اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں۔ کبھی ایک شیطان کامیاب ہو نہ سکا، لیکن ہم چھوٹے درجے میں رہ کر ہمیں کیا یہ سوچنا چاہیے کہ نہیں چاہیے کہ رسول پاک علیہ السلام نے جو ورد ہمیں عطا فرمایا ہے کہ پڑھتے رہا کرو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا پھر پڑھتے رہا کرو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر
ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، یا پھر پڑھتے رہا کرو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ وہ سارے ورد اور وظائف اسی لیے تھے کہ اگر ہم نبیوں کے گھروں میں بھی شیطان چکر کاٹتا ہے تو تمہارے ساتھ تو وہ لحظہ لحظہ رہ کر کے تمہیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس نے وعدہ کیا کہ جہاں بھی کوئی اچھائی کے راستے پر چلنے لگے گا، یہ آٹھویں سپارے کا اس کا کیا ہوا وعدہ ہے، شر پر مشتمل یہ وعدہ ہے، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، جب بھی کوئی اچھائی کی طرف بڑھے گا میں تنگ اسے ضرور کروں گا، راستے میں آؤں گا ضرور، اسے چھوڑوں گا نہیں۔ میں نے کئی بار آپ سے کہا کہ آپ اپنے احوال کا جائزہ لیجئے، جو دکاندار لوگ خاص کر کے نماز پڑھنے کے لیے آتے ہو تو بڑی آسانی سے نہیں آ جاتے ہو، حالات کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، گاہک اسی ٹائم آ رہا ہوتا ہے، گھر چھوڑ کر جب مسجد میں جماعت کی حاضری دینا چاہتے ہو تو کوئی نہ کوئی مقابلہ کرنا پڑتا ہے، ٹیلی ویژن لگا ہوتا ہے، ڈرامہ لگا ہوتا ہے، عین اسی ٹائم چھوٹی بچی رو پڑے گی، چھوٹا بچہ رو پڑے گا، اور بیگم کہے کہ میں ادھر جا رہی ہوں، میں وہ کام کر رہی ہوں، اس بچے کو اٹھا لے، یا کوئی نہ کوئی پنگا کرتا لازمی ہے، ہوشیار ہو جاؤ۔ بس یہ پہلا پیغام تھا میرا کہ شیطانی کرتبوں سے بچنے کے لیے ہوشیار ہو جاؤ۔ شاید ہم ہوشیار ہونے کی طاقت کہاں سے پائیں، اس لیے مدینہ سے آواز ہے، پڑھتے رہا کرو استغفر اللہ واتوب الیہ، پڑھتے رہا کرو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یہ وہ روحانی نسخے ہیں اور یہ وہ روحانی کشتے ہیں کہ اگر انسان ان کو ورد جہاں بنا کر رکھے، اللہ اس کی اسپرچولی وہ ول پاور اتنی مضبوط کر دیتا ہے کہ شیطان آسے پاسے آتا ضرور ہے۔ جیسے رات کو قبلہ استاد محترم سبق ارشاد فرما رہے تھے کہ شیطان دل کے جہاں دل ہے تو بالکل کنڈ کی طرف سے، پشت کی طرف سے، پہلے بھی یہ حدیث کبھی آپ کو میں نے سنائی، تو پشت کی طرف سے سوراخ ایک نہ نظر آنے والا ہے، وہ ادھر سے اپنی تھوتنی، جیسے مچھر کا وہ آگے سے سٹک نما تھوتنی ہوتی ہے، تو دل پر لگاتا ہے۔ جب اس دل سے آواز آ رہی ہو اللہ، میں رات کو کافی دیر تک سوچتا رہا، میں نے کسی جگہ درس قرآن بھی دیا خواب میں، رات کو کسی جگہ درس قرآن بھی دیا خواب میں، اور یہی سبق میرے پیش نظر تھا۔ میں لوگوں کو سمجھا یہ رہا تھا کہ یہ جو ہوتی نا للکاریں اور یہ جو زور سے بولنا، اس سے بہت ساری مخلوقات ڈرتی ہیں، کتا آ جائے تو ہم کہتے ہیں ہو، وہ ڈر جاتا ہے، بکرے کو کوئی مخصوص اس کی آواز نکالتے ہیں تو وہ ڈر جاتا ہے، تو کئی مخلوقات ہیں جو آوازیں نکالنے سے ڈرتی ہیں۔ ان میں سے ایک آواز رات کو آپ نے سنی کہ جب شیطان تھوتنی جما کر اندر دل میں داخل ہونا چاہتا ہے تو بندہ مومن کا دل کسی نہ کسی ورد میں لگا ہوا ہو، جب وہ زور سے کہتا ہے نا اللہ، شیطان کو ادھر سے جھٹکا لگتا ہے، وہ کتوں کی طرح بھاگ جاتا ہے اور وہ دردناک ہوتا ہے۔ جیسے میرے حضور نے فرمایا تھا کہ اذان ہو تو اذان کی آواز اس کو برداشت نہیں ہوتی ہے، یہ اٹھ کر کے چل پڑتا ہے، جہاں تک اذان کی آواز جا رہی ہوتی ہے یہ وہاں تک نکل جاتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ مجھے چونکہ وہ حقیقت آج کہنی ہے، اس لیے میں ذرا رک کر کے پہلا سبق کہنا چاہا، ہوشیاری کے ساتھ جیو، ہر شر کا وسوسہ آئے تو اس پر عمل درآمد ہونے کرنے سے پہلے اس کا ازالہ کرو، اللہ کی طرف سے وہ پاکیزہ کلمات پڑھو، اگر واقعی وہ شیطانی وسوسہ ہوا تو جان چھوٹ جائے گی، اس پر کوئی بھی عملی اقدام کرنے سے آپ کی خلاصی ہو جائے گی۔ دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ رسول قرآن پاک کی ایک آیت ایک موقع پر رسول اللہ علیہ السلام نے پڑھی تھی، اور وہ آیت یہ تھی، ساری آیتیں حضور ہی نے پڑھی تھیں، لیکن یہ ایک موقع کا حوالہ میں عرض کرتا ہوں۔ رسول اللہ علیہ السلام نے کہا کہ سب نبی ایک کام کرتے رہے تو رب کائنات نے وہی کام میری امت کو ارشاد فرما دیا۔ آپ کو فوراً یاد آ گیا ہوگا، رزق حلال کھانا، رب کائنات نے کہا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات، سب نبی اور رزق حلال کھایا کرو، حسب معمول رزق حلال کھایا کرو، تو میری امت کو بھی رب کائنات نے وہی حکم ارشاد فرما دیا۔ میں کہوں گا کہ بہت سارے اچھے اعمال ایسے ہیں جو بڑے قدیم ہیں، یا قدیم علم العقائد والا نہیں کہ جس کی ابتدا نہ ہو، یہ وہ نہیں جسے ہم کہ بڑی قدیمی منزل ہے، یہ بڑی قدیمی عمارت ہے، وہ اس سینس میں بڑے قدیم اعمال صالحہ ہیں۔ اللہ کو ایک ماننا بڑا قدیمی نظریہ ہے، میں اللہ کا نبی ہوں اس ہر دور میں یہ نظریہ تسلیم کرنا بڑا قدیمی نظریہ ہے، خیر اختیار کرو یہ بڑا قدیمی نظریہ ہے، اچھا شر سے بچو یہ بڑا قدیمی عنوان ہے، رزق حلال کھاؤ بڑا قدیمی عنوان ہے، خدا کے سامنے سر جھکا کے رکھو بڑا قدیمی عنوان ہے، ہر نبی نبھاتے رہے، ہر رسول نبھاتے رہے، امت کو پیغام دیتے رہے، ان میں سے ایک میں آج آپ کے سامنے قرآن میں تلاوت کرنا چاہتا ہوں۔ ایک حسن اخلاق میں سے ایک حسن خلق ہے، وہ اتنا قدیمی ہے، اتنا پرانا ہے، اور اتنا پرانا ہے کہ مجھے پتہ نہیں چل رہا کہ اس کی عمر کتنی ہے، لیکن قرآن پاک نے کہا یوں ہے، الفاظ سننا آپ کو فوراً سمجھ آ جائے گا، وہ قدیمی حسن اخلاق کون سا ہے جو آدم کے پاس بھی تھا، نوح علیہ السلام کے پاس بھی تھا، شیس علیہ السلام کے پاس بھی تھا، ادریس علیہ السلام بھی وہ ان کی برکات اپنے اندر سمیٹے ہوئے تھے، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، میں لفظ جب بولوں گا تو آپ کو سمجھ آئے گا، آدم علیہ السلام سے لے کر سرکار دو عالم علیہ السلام تک، یہ سارے انبیاء وہ اس قدیمی حسن اخلاق کا حسن اپنے اندر رکھتے تھے۔ وہ ہے کون سا؟ الفاظ سنیں،
و اسماعیل و ادریس و ذل کفل، اور پیچھے بھی بہت سارے انبیاء کا حوالہ آیا ہوا ہے، تو پھر آیت ختم کیسے ہوئی؟ رب کائنات نے کہا کلن، یہ جو سارے تھے، کلن یہ جو سارے تھے، مولا کیا ہے؟ وہ میں نے صابرین، یہ صبر بڑا کیا کرتے تھے۔ یہ صبر کرنا جو ہے، یہ آدم علیہ السلام کا بھی حسن اخلاق تھا، شیس علیہ السلام کا بھی حسن اخلاق تھا، نوح علیہ السلام کا بھی حسن اخلاق تھا، ابراہیم علیہ السلام کا بھی حسن اخلاق تھا، اسماعیل علیہ السلام کا بھی حسن اخلاق تھا۔ تو میں نے یہ دوسرا لیسن آج آپ کے سامنے یہ کہنا چاہا کہ اپنی طبیعتوں کو کنٹرول کرنا سیکھو نا یار، آخر کب تک یہ جلال، یہ غصے، یہ تیزیاں اور یہ لڑائیاں اور یہ جھگڑے اور یہ آگ بگولا ہو جانا، کب تک آخر اس بری خصلت کا شکار رہو گے؟ یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ خود سرکار دو عالم علیہ السلام نے فرمایا یہ غصہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، تو اسی لیے تو فرمایا کہ جب آئے تو وضو کیا کرو، یہ پانی جو ہے یہ آگ کو چونکہ بجھاتا ہے، تو میرے حضور نے اسی لیے تو یہ علاج ارشاد فرمایا ہے۔ الغرض آج کے نشست میں دوسری بات میں نے کہنا چاہی کہ صبر، یہ جس بندے نے صبر کو اختیار کر لیا وہ سمجھ جائے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام تک سب نبیوں کی اس عادت کریمہ کا فیض اس نے کما لیا ہے۔ ہر نبی کی عادت کریمہ کا فیض اس نے کما لیا ہے جس نے صبر اختیار کیا ہے۔ یہ آج کی نشست کا دوسرا پیغام تھا جو میں آپ کی خدمت میں کہنا چاہا تھا۔ بالکل تیسری بات، تازہ ترین کہیں قریب کے سبقوں میں یہ بات آئی ہے، میں آج اس کو تھوڑا سا دہرانا چاہتا ہوں کیونکہ وہ تب بھی پہلی بار آئی تھی اور وہ بہت کم کہنے میں آئی، آج شاید میں دوسری بار کہہ رہا ہوں، اسے سنبھال لیجئے۔ پبلک میں ایک نظریہ چلتا ہے، اب مجھے یہ خیال نہیں گزرتا کہ کیا میں یہ جمعرات کی نشست میں کہہ چکا تھا یا پھر جمعۃ المبارک کی نشست میں کہہ چکا تھا، لیکن کہہ چکا ہوں، بالکل قریب ترین کہہ چکا ہوں۔ پبلک میں یہ نظریہ چلتا ہے کہ میں پٹھار کا جملہ بولوں گا، گرامیٹیکلی معاف کرنا اگر غلطی ہو جائے مجھ سے، تو کنڈیا پر پیرا نہ ہاتھوں نہ چاہیے نہ، یہ ایک جملہ چلتا ہے لوگوں کے اندر چلتا ہے، کنڈیے پر پیرانا ہاتھ ہونا چاہیے نہ، صحیح بھی ہے، غلط نہیں ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ لوگ یہ کانسیپٹ رکھتے ہیں کہ اگر کسی اللہ والے کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا نا پھر ستے ہی خیر ہیں۔ یہ جملہ بھی ٹھیک ہے کہ ستے ہی خیر ہیں، غلط نہیں ہے، لیکن جو یہ کانسیپٹ چلتا ہے کہ پھر ہمیں کچھ ہوگا نہیں، ہمیں تکلیفیں آئیں گی نہیں، ہمیں مصیبتیں آئیں گی نہیں، ہمیں پریشانیاں آئیں گی نہیں، ہم بچے رہیں گے، جو اس طرح کے احساسات ساتھ چلتے ہیں، کبھی کسی مصیبت سے اچانک بچ گئے تو کہا ماڑا ہاتھ کنڈے پر مضبوط ہے، لیکن اس کے پیچھے، اس آواز کے پیچھے یہ نظریہ تو ہے نا کہ پیروں فقیروں والا وہ بچا رہتا ہے، پریشان نہیں ہوتا، مصیبت نہیں آتی، تکلیف نہیں آتی۔ یہ لوگوں کے ہاں بھرک ہے بھائی، اگر آپ سارے احساس رکھتے ہو تو ٹھیک ہے، نہیں رکھتے تو کچھ کو پتہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں صحیح کہ نیک لوگوں کی صحبت میں آنے سے، پاکیزہ لوگوں کے ہاتھ میں ہاتھ دینے سے، کسی کو اپنے سر کا مرشد اور رہنما اور ہادی بنانے سے بندہ بچا رہتا ہے، مشکلیں اور تکلیفیں آتی نہیں ہیں۔ میں کہوں گا کہ کافی حد تک ٹھیک بھی ہے، کئی بار ایسا ہوتا بھی ہے، لیکن میں کہوں گا کہ الفاظ کیا ہیں، ابراہیم، اسماعیل، ادریس، ذل کفل، کل من الصابرین، سارے صبر کرتے تھے، تکلیف آتی تھی تو صبر کرتے تھے نا، مصیبت آتی تھی تو صبر کرتے تھے نا، اذیت پہنچتی تھی تو صبر کرتے تھے نا۔ جاننا چاہیے کہ جب ان پاکیزاؤں سے جن کی کوکھ سے پوری امت کا فیض چلتا ہے، ان اونچی ہستیوں سے جن کے دامن کرم کی خیرات پوری امت لیتی ہے، تو جب ان کا معاملہ اللہ کے دربار میں ایسا ہے کہ تکلیف وہاں بھی پہنچتی ہے صحیح، اذیت وہاں بھی جاتی ہے صحیح، درد ادھر کا بھی رخ کرتا ہے صحیح، اور اللہ کی طرف سے آزمائشیں ان کے محلوں کے اندر بھی گھومتی پھرتی ہیں صحیح، اور اللہ پاک ایک بار انہیں بھی ذرا ماحولیاتی پریشانیوں کے احساسات سے دوچار کرتا ہے صحیح، جب ان کے ہاں معاملہ یہ ہے، تو پھر جاننا چاہیے کہ اللہ کے نیک بندوں کے پاس جانے سے ہرگز ہرگز یہ نتیجہ کبھی بھی کلی طور پر نہیں نکلے گا کہ آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا، ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ پہلے سے زیادہ ہو جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے، آزمائش تو پھر آزمائش ہوتی ہے، امتحان تو پھر امتحان ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ پہلے سے زیادہ ہو جائے، میں نے تب بھی یہ سوال اٹھایا تھا، آج پھر اٹھا دیتا ہوں، تو مولانا پھر ہمیں نیک بندوں کے پاس جانے کا فائدہ کیا ہوا، اگر ان کے پاس جانے کے بعد بھی پریشانیاں رہیں گی، تکلیفیں رہیں گی، تو میں کافی دیر سوچتا رہا کہ آج میں اپنے دوستوں کو یہ عنوان کیسے بتاؤں کہ پھر ان اللہ والوں کے پاس آنے جانے سے آخر کیا فائدہ حاصل ہوگا، ہمیں کچھ تو فائدہ ہونا چاہیے۔ اللہ پاک نے میرے دل میں یہی مثال ڈال دی، میں یوں کہوں گا، ایک چھوٹا بچہ وہ جس کی ماں مر گئی ہے اور ایک چھوٹا بچہ وہ ہے جس کی ماں ابھی زندہ ہے۔ بچوں کا کام ہے گرنا، لبڑ جانا، آلودہ ہو جانا، نالیوں میں، گند میں، پریشانیوں میں ہاتھ مار دینا، گر جانا، سٹ لگ جانا، لہو گرا لینا، کپڑے گندے کرنا، یہ ہر بچے کی کہانی ہے، کوئی بچہ اس سے بچا نہیں ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جس کی ماں زندہ ہو، سلامت ہو نا، وہ بچہ لبڑے، گرے، اٹھے، لہو گرے، زخم کھائے، روئے، پیٹے، بھوک لگے، اس کی ماں کا دست شفقت اس کے پاس ہوتا ہے، یعنی مصیبت آئی ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے، لیکن اس پر آئی تو کوئی سنبھالنے والا ہی نہیں تھا اسے، اور اس پر آئی تو سنبھالنے والا ہاتھ ہے۔
ہے، ماں زندہ ہو تو سنبھال تو لیتی ہے نا، بس کچھ ایسا ہی ہے۔ اللہ کے نیک بندوں کے پاس آنے جانے والوں، پریشانی آئے گی، مصیبت آئے گی، تکلیف آئے گی، اذیت آئے گی، آزمائش آئے گی، ماحولیاتی آلودگیاں تمہاری طرف بڑھیں گی، لیکن غم نہ کھانا، وہ جس کے زیر سایہ ہونا اللہ پاک وہ تمہاری روحانی ماں ہے، وہ تمہیں سہارا دے گی، وہ تمہیں صاف کرے گی، وہ تمہیں تکلیف سے نجات کرنے کا دینے کا اہتمام کروائے گی۔ جس کی زندہ ترین تازہ ترین مثال میں خود آپ کے سامنے ہوں، گجر خان کے ہزاروں لوگوں نے محبت بھی دی ہے اور دوسرے ہزاروں نے پیار بھی دیا ہے، میں ان کی اس ادا کو بھی پیار ہی سے تعبیر کروں گا، ہزاروں لوگوں نے محبت دی ہے اور دوسرے ہزاروں نے پیار بھی دیا ہے، اور ان کے پیاروں نے مجھے، ان کے پیار نے مجھے ایک بار تو رول دینا چاہا، گرا دینا چاہا، پٹخا دینا چاہا اور ذلیل و رسوا کر دینا چاہا، لیکن اللہ کا فضل تھا، آل رسول کی نگاہوں کے سائے میں تھا، اللہ کا فضل تھا، میرے کنڈ وہی بات ہے، کنڈ مضبوط تھی، اللہ کا فضل تھا، میری ماں کی روحانیت زیادہ طاقتور تھی، تو قبلہ شاہ صاحب کی روحانی توجہات نے ہمیشہ سنبھالا دیا، سہارا دیا، اور آج پیار وہ بھی چل رہے ہیں اور محبتیں یہ بھی چل رہی ہیں، لیکن اللہ کے فضل سے گاڑی رکی نہیں ہے، گاڑی اپنی منزل کی طرف بڑھتی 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 چلی جا رہی ہے۔ بس میں نے کچھ اس انداز میں کہنا چاہا، بلکہ میں تیسرا حوالہ بھی آپ کے سامنے یوں شیئر کر لوں گا، ماں زندہ ہو تو کئی بار ایسا ہوتا ہے، بچے کئی بار جل کے مرے نہیں ہیں، ہانڈیوں میں ہاتھ انہوں نے ڈالے نہیں ہیں، کنوؤں کے اندر ڈوب کر مرے نہیں ہیں، گھروں کے اندر ہودیوں یا ہودیاں پانیوں والی ان میں گر گئے تو پتہ ہی نہ چل سکے، ایسا ہوا نہیں ہے۔ ماں نہ ہو تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ بچے ڈوبتے ہیں، کنوؤں میں گرتے ہیں، ہودیوں میں گرتے ہیں، آگ میں جل جاتے ہیں، ہانڈیاں دودھ ان پر گر جاتا ہے، لیکن ماں زندہ ہو، نظر پڑ جائے کہ بچہ کدھر جا رہا ہے تو کئی بار اس مصیبت کی آنے سے پہلے بچا بھی تو لیتی ہے نا۔ بس کچھ اسی انداز میں سمجھیں، اللہ والوں کے ہاتھ میں ہاتھ دینا، میری جان، میرے دوست، میرے بھائی، میرے بزرگ، میرے بابا، یہ پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں آتی ہیں۔ ایک حوالہ تو میں نے اس جہت سے دیا، تو میں نے یہ بھی دیا کہ کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ وقت آنے سے پہلے ہی ان کی نگاہ توجہ کا فیض بندے کو سنبھالا دے لیتا ہے، بندہ بھی گرتا نہیں ہے، گرنے سے پہلے مدد آ جاتی ہے، ایسا ہوتا ہے، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بندہ بھی پٹخا نہیں دیا جاتا، لیکن پٹخا نہ دیے جانے سے پہلے ہی ان کی مدد آ جاتی ہے۔ میں تاریخ کا ایک ڈیڈ لائن مجھے کہاں سے یاد پڑ گئی، کیا راضی وضو کرتے ہوئے شیطان آیا نہیں تھا ان کے پاس کہ اللہ کے ہونے پر کیا دلیل ہے؟ کہا یہ دلیل ہے، وہ بندہ خدا راضی تھا، مذاق تھا، وہ لفظوں کی دنیا میں کھیلنے والا اور باریکیوں بال کی بھی کھال ادھیڑ کر رکھ دینے والا، شیطان نے کہا رب کے ہونے پر کیا دلیل ہے؟ ایک دی، شیطان نے رد کیا، پھر ایک اور دلیل، رد اس نے کیا کرنا تھا، ظالم نے وسوسہ ہی ڈالا، ایک اور دلیل دی، ایک اور دلیل دی۔ راضی فرماتے ہیں کہ ایک بار تو مجھے یوں لگنے لگ گیا کہ میرے تھیلے میں جتنے تیر تھے وہ میں نے سارے چلا لیے ہیں، ایسے میں ابھی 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 وہ وقت آنے سے پہلے کہ راضی گر جاتے اور شیطان کے وسوسوں کے سامنے ہمت ہار دیتے، پیر مرشد نے آواز دی تھی، اور راضی کہہ دینا میں رب کو بغیر دلیل ہی کے مانتا ہوں، بات ختم ہو گئی، بحث آگے چلے گی ہی نہیں۔ بس یہ میں نے روشن ورق آپ کے سامنے لے آنا چاہا کہ اہل اللہ کے ہاتھ میں ہاتھ دینے سے کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ کنویں میں گرنے سے پہلے ہی مدد آ جاتی ہے، سنبھالا دے دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، مجھے بڑا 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 روشن ورق یاد آ گیا، جناب عمر ابن الخطاب نے وہ ممبر پر کھڑے ہو کر کی تو کہا تھا یا ساری الجبل، جب کہ جہاد کے لیے لشکر روانہ ہو چکا تھا اور کافر لوگ گھوم کر پیچھے سے پہاڑ سے آنا چاہتے تھے، مصیبت آنا چاہتی تھی، پریشانی آنا چاہتی تھی، تکلیف آنا چاہتی تھی، لیکن جناب عمر کی وہ نگاہیں جنہوں نے نگاہ محمد کا فیض پایا تھا، ادھر خطبہ جمعہ دے رہی تھی، ادھر اپنے ساریہ کو دیکھ رہی تھی، دیکھا کہ دشمن پیچھے سے آنا چاہتا ہے، مصیبت آنے سے پہلے ہی مدد پہنچ گئی اور آواز ماری یا ساریہ الجبل، او میرے سپاہ سالار ذرا گھوم کر پیچھے سے دیکھنا، لشکر تم پر پیچھے سے حملہ زن ہونا چاہتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ میرا عنوان اور مضبوط ہو گیا، میرا عنوان اور مضبوط ہو گیا کہ اہل اللہ کے ہاتھ میں ہاتھ دینے سے ایسا ہوتا ہے، کبھی تو ایسا ہوتا ہے گر جاؤ تو گرے نہیں رہنے دیے جاؤ گے، کوئی اٹھانے والا آ جائے گا، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ گرنے سے پہلے ہی کوئی مدد روحانی آ جاتی ہے اور آ کر کے تو اٹھا لیتی ہے۔ اس وقت بات میں آپ سے کر رہا ہوں لیکن میرا دماغ گھوم کر حدیثوں کے اندر محلوں میں تلاش کر رہا ہے، مجھے کوئی اور بھی ایک دم سے حدیث یاد آ جائے تو میں آپ کو سنا دوں، ایک پھر دو پھر تین، اللہ نے کرم کر دیا، حدیث ذہن میں اتر چلی جا رہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میرا عنوان کمپلیٹ ہو گیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ میں جو کہنا چاہتا تھا وہ اس میں اللہ نے مجھے مدد فرما دی ہے اور میں کہنے میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ اسی لیے وہ بات ہے ٹھیک کہ کنڈیا پر کسی نے ہاتھ ہونا چاہیے، پر اس کا معنی یہ نہ سمجھو کہ نمازیں نہیں پڑھنی چاہیے، اس کا معنی یہ نہ سمجھو کہ اب اللہ کی بندگی کے لیے سر جھکانا نہیں چاہیے۔ ہیں ایسے ملنگ، میں ان کو غریب کہوں گا، مسکین بےچارے ملنگ ہیں، ملنگ پر غریب مسکین مظلوم بےچارے کہ وہ جو سال میں گیارہویں پر حاضری دیتے ہیں اور بس، سال میں عرصوں پر حاضری دیتے ہیں اور بس، انہیں وہ بابا کے عرص کی بڑی یاد رہتی ہے لیکن فجر اور ظہر یاد نہیں ہوتی، مسجد کا راستہ انہیں نہیں آتا، وہ غریب مظلوم بیچارے مسکین ہیں۔
انہیں اللہ ہی ہے جو ان کے ساتھ معاملہ کر لے, لیکن مذہب ہرگز ایسا نہیں بتاتا ہے. میں کہوں گا کہ سب سے بڑے مرید تو جناب ابو بکر ہیں رسول اللہ کے, پھر میں کہوں گا جناب عمر سے بڑا مرید کون ہوگا, جناب عثمان ابن عفان سے بڑا فیض یافتہ کون ہوگا, جناب علی المرتضیٰ سے بڑھ کر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا مرید اور وزیر اور مشیر اور پتہ نہیں کیا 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 کون ہوگا. لیکن میں کہوں گا جب تک خلافت کی مسند پر جناب ابو بکر بیٹھے, نماز مسجد ہی میں پڑھا کرتے تھے, پڑھا بھی کرتے تھے مسجد ہی میں پڑھا کرتے تھے, جناب عمر نماز مسجد ہی میں پڑھا کرتے تھے, ان سے بڑا وزیر کون, ان سے بڑا مشیر کون, ان سے بڑا مرید کون, ان سے بڑا خلیفہ کون, اور بعد والوں کے لیے ان سے بڑا مرشد کون, اور ان سے بڑا آقائے نعمت کون. لیکن انہوں نے ایسی مریدی نہیں نبھائی تھی کہ وہ سال بعد عرس کی حاضری دے دو اور پھر نمازیں ایک نہ پڑھو اور آنکھوں کے کنڈی پیچھے ہاتھ تہ سونے آنا. اے یہ محالتا ہے, یہ ہے شیطانی وسوسہ. وہ جو میں آج آپ کو پٹیاں پڑھا رہا ہوں, یہ ہے شیطانی وسوسہ کہ ادھر نہ جانے دیا اور ادھر جانے دیا, جہاں سے کچھ بھی نہ ملے اگر تم نالائق ہو گئے تو ادھر جانے دیا. وہ خیال جما کے رکھا کہ عرس نے تاریخ 25 جنوری ہے, وہ یاد کروا کے رکھا, اور یہ یاد نہ آنے دیا کہ فجر کا ٹائم 4:30 بجے ہے, ظہر کا ٹائم 1:30 بجے ہے, عصر کا ٹائم 5:30 بجے ہے, مجھے ایسی کہانی یاد نہ آنے دی. یہ میرا دوسرا یا تیسرا لیسن تھا جو آج میں نے کہنا تھا. اب وقت نے مجھے کہا کہ وہ بات کہہ جو میں نے کہا تھا کہ میں نے کہنی ہے, بڑی ہمت سے, اور میں اب آہستہ ہو جاؤں گا. وہ میں کافی سوچ و بچار کر کے قرآن و حدیث سے ہی وقت کے دائروں کے اندر رہتے ہوئے ایک چیز آپ کے لیے لے کر آیا ہوں, توجہ کرنا. گزشتہ نشست میں آنے والوں آپ نے سنا کہ حضرت ذوالقفل علیہ السلام کے گھر شیطان 3 دن دوپہر کے ٹائم مسلسل آتا رہا. میں نے پہلے سٹارٹ یہاں سے لیا تاکہ یاد آ جائے, آتا رہا 3 دن مسلسل بوڑھے مظلوم بابے کی شکل میں. وہ پوچھا کون کہا, بوڑھا مظلوم ہوں, میرے قوم والے بڑے خبیث ہیں, تنگ کرتے, میرا حق نہیں دیتے. بوڑھے انسانی شکل میں شیطان ذوالقفل علیہ السلام کے گھر آیا. تو شیطان انسانی شکل میں آتا ہے تو یہ کوئی اور بھی کاروائی ہے, میں اس کی اور مثال دیتا ہوں. میرے حضور نے فرمایا کہ ابو ہریرہ یہ کوئی مال ہے, صدقے کا دھیان رکھنا, رات کو چور آ گیا, پکڑ لیا, چھوٹ نہ سکا, 3 دن تک مسلسل ہوتا رہا. حضور نے کہا آج رات کو پھر آئے گا, آج رات کو پھر آئے گا. 3rd رات کو پکڑا گیا تو کہا اچھا آج چھوڑ دے, ایک میں پتے کی بات بتاؤں گا. ابو ہریرہ نے کہا کیا؟ کہا شیطان نے کہا رات کو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو, پھر میں نہیں آؤں گا. چھوڑ دیا. سویرے حضور کی بارگاہ میں پہنچے تو فرمایا کہ ہاں ہے جھوٹا سا پر بات سچی کر گیا ہے. یہ دوسری کہانی ہوئی, انسانی شکل میں آیا شیطان, انسانی شکل میں آیا حدیث کا بیان ہوا. اور میں اس کے لیے تیسرا حوالہ آپ کے سامنے جو لے کر آیا, جناب ایوب علیہ السلام, یہ بالکل چند نشستوں پہلے کی کہانی ہے. جب انتہائی شدت تکلیف اور بیماری کو پہنچے تو کیا ہوا تھا, آپ کی زوجہ محترمہ آج کہیں جا رہی تھی تو راستے میں شیطان حکیم کے بھیس میں بیٹھا ہوا تھا اور کہا تھا بہت ہو گئی, آپ نے میاں سے کہنا کہ اب علاج کے لیے کچھ ہم سے رجوع کرے. اس نے ایک غلط پٹی پڑھائی تھی, وہ ساری کہانی بتا چکا ہوں. تو ایوب علیہ السلام کی زوجہ کے سامنے انسانی شکل میں شیطان آیا, یہ میں آپ کو ایک تیسرا حوالہ دے چکا ہوں. جو آتے رہے انہیں پتہ ہے, اور جو نہیں آتے وہ سبق لے کر پیچھے سے سن سکتے ہیں. یہ تیسرا تاریخی اور نبیوں کی دنیا میں سے میں نے ایک حوالہ آپ کے سامنے رکھا کہ شیطان انسانی شکل میں آ کر کرتب دکھاتا ہے. اچھا میں ایک اور حوالہ آپ کے سامنے لانا چاہوں گا کہ یاد کیجیے, جب میں 9واں سپارہ آپ کو پڑھا رہا تھا تو اس میں ہوا تھا کہ الذین یتبعون الرسول النبی الامی, اس آیت کے آئیں بائیں دائیں میں نے آپ کو یہ روایت سنائی تھی کہ مکہ والوں نے آخر تنگ آ کر کہا کہ محمد پر ہمیں کامیابی حاصل نہیں ہو رہی صلی اللہ علیہ وسلم, کی مشورہ کرنا چاہیے. وہ دار الندوہ میں اکٹھے ہو گئے, ندوہ کا معنی ہوتا ہے مشورہ, تو مشورے والے گھر میں اکٹھے ہو گئے. تو کہا تھا 40 سال سے کم جس کی عمر ہوگی اندر نہیں آ سکتا. ایسے میں جب کہ سارے پورے ہو گئے تھے, مکہ والے 40 بڑے بدماش پورے ہو گئے تھے, تو ایسے میں دروازہ کھٹکا تھا, کسی نے کہا کون؟ کہا انا شیخ من النجد, میں نجدی شیخ ہوں. تو دروازہ کھولا گیا تو وہ ایک بوڑھا شخص کھڑا تھا وہ شیطان. وہ جب مشاورت چلی تھی تو ایک نے رائے دی کہ محمد کو نکال دو, اس نے کہا مر جانے ہو یہ کوئی رائے دی ہے, جہاں نکالو گے اس کی زبان کی مٹھاس ایسی ہے جدھر جائے گا غلاموں کا ہجوم اکٹھا کر لے گا. کسی نے کہا کہ قتل کر, کسی نے کہا کہ اچھا بند کر دیا جائے. کہا نہیں یہ بھی رائے صحیح نہیں ہے, غلاموں کو پتہ چل گیا نا وہ جان ہتھیلی پر رکھ کر انہیں چھڑانے کے لیے آ جائیں گے. پھر کسی نے کہا تھا کہ اچھا پھر انہیں قتل کر دیا جائے. کہا ہاں یہ رائے ہے. تو شیطان پھر انسانی شکل میں آیا. میں نے اس روایت کو تیز کہتے ہوئے جملہ بس یہی نکالنا چاہا کہ تاریخ کے اہم اہم موقعوں پر شیطان کہاں انسانی شکل میں آ کر کے تو اپنے کرتب دکھاتا رہا. یہ چوتھا حوالہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے کہا کہ میں 5واں حوالہ کہتا ہوں. جب میں نے آپ کو دورہ تفسیر پڑھایا تو درس قرآن میں بھی یہ وَإِزَّيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, ایک غزوہ کے موقع پر جب شیطان بنی کنانہ کے سردار کی شکل میں مکہ کے سرداروں کے پاس آیا تھا اور آ کر کیا کہا تھا, لا غالب لکم
عمر یوم، اوے بلے بلے بلے، تمہاری طاقت کوئی پہنچ سکتا ہے؟ تمہارے جیسا کوئی ہے نہیں ہے، ہمت کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، قدم بڑھاؤ ابو جہل، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ وہ شیطان یہ پٹی لے کر کے آیا تھا، تو ابو جہل جیسے زمانے کے تیز ترین شیطان بھی اس اصل شیطان کو پہچان نہ سکے، بنی کنانہ کا سردار سمجھ رہے تھے، لیکن وہ بنی کنانہ کا سردار نہیں تھا، پھر انسانی شکل میں آیا اور آ کر کے ان کو دکم پیل کر کے آخر کار آگے کر دیا۔ اور جب شیطان نے دیکھا کہ آگے سے جبریل علیہ السلام تشریف لا رہے ہیں گھوڑوں پر بیٹھ کر، لشکر لے کر، کہنے لگا انی بری منکم انی ارا ما لا ترون انی اخاف اللہ، میں جا رہا ہوں، میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ سک رہے۔ وہ ان فرشتوں کا لشکر دیکھ کر اس نے یہ بات کہی اور بھاگ گیا۔ قرآن پاک نے وہ ساری سٹوری دسویں سپارے میں رکوع نمبر دو میں تقریباً نقل فرما دی۔ اچھا، یہ ایک اور حوالہ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ شیطان انسانی بھیس میں آ کر کے تو انسانوں کو لوٹتا ہے۔ جناب زکریا علیہ السلام کے پیچھے قوم لگ گئی، آج ہم شہید کر دیں گے، آپ قوم سے بحکم خدا بندی ذرا تیز دوڑے تو معجزہ ظاہر ہو گیا، ایک درخت کھلا، اور جیسے آپ اینکیں رکھتے ہو اپنے اس پاؤچ کے اندر پلاسٹک کے بنے ہوئے، کھولتے ہو تو اینک اندر رکھ کر بند کر دیتے ہو، وہ ایک درخت کھل گیا، اندر سے کھوکھلا ہو گیا۔ زکریا علیہ السلام اندر تشریف لے گئے تو کرتے کی ایک نوک، جیسے گاڑی کا دروازہ بند کرو تو باہر رہ جاتی ہے کبھی، وہ قمیض کا ایک حصہ وہ درخت کے باہر رہ گیا۔ اللہ کی تقدیر غالب تھی کہ ایسا ہونا تھا، ورنہ جو پورے زکریا کو درخت چھپا سکتا تھا تو وہ قمیض کا ٹکڑا نہیں چھپا سکتا تھا۔ جس اللہ نے اتنا کر دیا تھا کہ سارے چھپ جاؤ، وہ اللہ کیا اتنا نہیں کر سکتا تھا کہ وہ قمیض کا ٹکڑا ہی چھپا دیتا؟ لیکن تقدیر الہی غالب ہونے تھی، آنے والوں کے لیے یہ تاریخ بننی تھی کہ ایسے بھی ہوا ہے، خدائی راہوں میں جسم بھی کٹے ہیں، خدا کی محبتوں میں انبیاء کو اپنے لہو دے کر بھی محبت جیتنی پڑی ہے، یہ تاریخ رقم ہونی تھی۔ تو شیطان پھر انسانی بھیس میں آ گیا، قوم ڈھونڈ رہی تھی کدھر گئے زکریا، کدھر گئے زکریا، کہنے لگے اس درخت کے اندر ہے، قوم نہ مانی، کہا میں نشانی بتاتا ہوں، یہ دیکھو قمیض کس کا ہے، شیطان قریب آ رہا، بتاؤ یہ قمیض کس کا ہے، یہ تو زکریا کا قمیض ہے، تو کہا یہی تو میں کہہ رہا ہوں، زکریا اندر ہیں۔ تو انہوں نے آرا لے کر آئے اور درخت کو دو لخت کر دیا، اور جناب زکریا علیہ الصلوۃ والسلام ادھر ہی شہید کر دیے گئے۔ تبھی تو میرے حضور نے فرمایا تھا کہ سب سے زیادہ میں محمد کو ستایا گیا، کہا حضور پہلوں کو تو آروں سے کاٹا بھی گیا، آپ کے ساتھ تو ایسا نہ ہوا؟ میرے حضور نے کہا انہیں کاٹا تو بیگانوں نے کاٹا، مجھے ستایا تو اپنوں نے ستایا۔ وہ جو اپنوں کا ستانا ہوتا ہے یہ بیگانوں کے کاٹنے سے بھی زیادہ درد اور تکلیف اور شدت اپنی اندر رکھا کرتا ہے۔ اب جب میں گھڑی دیکھتا ہوں تو آواز آتی ہے کہ بس کر، تاریخی حوالے بڑے ہو گئے۔ میرے بھائی، میں اس سے میں سبق بس آج یہ کہنا چاہوں گا کہ نبی، بڑے بڑے انبیاء، بڑے بڑے اولیاء، بڑے بڑے فقراء، بڑے بڑے فنا فی اللہ، بڑے بڑے فنا فی الرسول، اور بڑے بڑے دانا، بڑے بڑے نابغائے زمانہ، ان کی زندگیوں میں شیطان انسانی بھیس میں آیا ہے اور الٹی سیدھی شرارت کر کے گیا ہے، وہ تو اللہ نے اپنے خاص فضل سے انہیں بچا لیا۔ یار پھر کیا ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا ہوگا؟ کیا ہمارے پاس شیطان نہیں آتا ہوگا؟ جی آتا ہوگا، آتا ہے، ہوگا کیا، آتا ہے۔ ممکن ہے کہ اس وقت میں، یعنی کوئی باہر محفل لگی ہو، کسی کے خلاف کوئی شرارت چل رہی ہو، تو وہ بولنے والا دکھنے میں کوئی بندہ ہو تمہارے پہچان والا، لیکن اندر کھاتے ہوئے بندہ نہ ہو، وہ شیطان ہو۔ میں یہ تیسرا آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہوشیار رہنا، انسانی شکل میں بھی شیطان آتا ہے، پرا کی شکل میں، بہن کی شکل میں، چچے کی شکل میں، تائے کی شکل میں، رنگ برنگی شکلوں میں، اور ایسی بات کہہ کر چلا جاتا ہے کہ جس کا تمہارے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا ہے۔ اور یہ بات جبکہ میں اتنی کہہ چکا، تب میں کہوں گا کہ یہ بات رسول اللہ علیہ السلام نے فرمائی ہے کہ بعض اوقات شیطان بازاروں میں گھومتا پھرتا ایسی بات کہہ جاتا ہے جس کا نہ تمہیں پتا ہوتا، نہ تمہارے فرشتوں کو پتا ہوتا ہے، کسی کو پتا ہی نہیں ہوتا، لیکن وہ تمہارے خلاف کہہ کر، بلکہ حضور نے کہا تمہارے خلاف تو کیا، میرے خلاف بھی کہتا ہے۔ رسول اللہ علیہ السلام نے قیامت کی نشانی بیان کی، ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ شیطان بازاروں میں گھوم پھر کر ایسی باتیں کہے گا اور کہے گا کہ قال رسول اللہ، حالانکہ میں نے کہا ہی نہیں ہوگا۔ میں کہوں گا یہ آج کے دور کے بہت سارے میسج ایسے ہیں، میں کہوں گا یہ وہ حضور کا قول مبارک سچا ہوتا نظر آتا ہے، قال رسول اللہ۔ کئی بار لوگ بھی، انسان بھی تو ٹھیوں پر، دکانوں پر بیٹھ کر کہتے ہیں حضور نے فرمایا، اللہ نے کہا، نہ وہ اللہ نے کہا، وہ آیت ہی نہیں ہوتی، وہ قرآن پاک کی آیت ہی نہیں ہوتی، وہ جی رسول اللہ نے کہا، وہ رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا ہی نہیں ہوتا۔ میں کہوں گا کہ انسانی شکل میں آج بھی شیطان آ کر کے بندوں کو بہکاتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، شرارتیں کرتا ہے۔ تو اب آپ کو، آج آپ کو وہ حدیث شاید سمجھ آ جائے، اللہ کرے گا تو شاید آج آپ کو وہ حدیث سمجھ آئے کہ رسول اللہ علیہ السلام نے کیوں فرمایا تھا کہ بندے کے جھوٹا اور کوڑا ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے، وہ سنی سنی بات آگے کر دے، تحقیق ہی نہ کرے، جانچ ہی نہ کرے، پڑتال ہی نہ کرے، اس کے یہ خود بندہ جھوٹا ہے، اس کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے وہ
پیچھے راز یہی تھا کہ جو بات سنی ہے ہو سکتا ہے کہ وہ کہنے والا شیطان ہو, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہ ہو, اور تم بغیر تحقیق کے جب آگے کر دو گے تھا وہ بھی جھوٹا اور ہے تو بھی جھوٹا, کہ بغیر تحقیق اور پڑتال کے تم بات آگے کر دیتے ہو. میں کہوں گا اوروں کو چھوڑو, آپ دماغ کو ادھر مت دوڑاؤ, ہاں اس نے یہ کہا ہوگا میرے خلاف, اس نے یہ باتیں چھوڑو, آپ ادھر جاؤ کہ اے اللہ کیا میں نے آج تک کسی کے خلاف کوئی سنی سنی بات آگے کی ہے یا کہ نہیں کی, کیا میرے پاس آج شیطان کبھی آج تک شیطان انسانی بھیس میں آ کر, جب کب پہچانو گے آپ, کب پہچانو گے, جب بھی الٹا سیدھا خیال آئے, جب بھی دشمنیاں بنانے والا خیال آئے, جب بھی شر پھیلانے والا خیال آئے, جب بھی کوئی گندی بات کہی جائے, جب بھی قوم میں فتنہ اٹھانے کی آواز تمہیں کوئی کہنے والا کہہ رہا ہو, تو اس موقع پر مت سمجھو کہ آگے بیٹھنے والا فلانا ہے, وہ ہو سکتا ہے تم اسے پائی فلانا چچا دوست سمجھ رہے ہو, لیکن اندر کہتے وہ انسان کی انسانی بھیس میں شیطان ہو. اور یہ وہ کہانی میں نے آپ کو تاریخی حوالہ جات کے ساتھ کہی ہے, جس کی طرف عام طور پر ہماری توجہ نہیں گئی ہے آج تک, اور ہمارا خیال نہیں گیا ہے کہ سامنے گندی کہانی کہنے والا, لڑائیوں کی آگ جلانے والی بات کرنے والا کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان نہیں ہے بلکہ یہ تو شیطان ہے, یہ میرا دوست وہ فلانا نہیں ہے, ہو سکتا ہے یہ شیطان ہے. ذرا آئندہ اس جہد سے بھی ہوش کے ساتھ جینا, توجہ کے ساتھ جینا, اللہ کی رحمت مانگ کر جینا, رسول اللہ کے علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر عنایت کمانے کے جذبے سجا کر جینا. اے اللہ کے شیطان اگر انسانی بھیس میں آ جائے تو اس وقت بھی فضل کرنا, میرے دل کی آنکھ روشن کر دینا, اور مجھے اس موقع پر بھی رسول اللہ کی نظر عنایت کا فیض دے دینا, تاکہ میں پہچان جاؤں کہ آنے والا انسان ہے یا کہ آنے والا شیطان ہے. و اسماعیل و ادریس و ذوالکفل و کل من الصابرین. صدق اللہ مولانا العظیم.